أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستو کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے میں بالکل ٹھیک ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ بھی سب خیریت ہوں گے اچھا دوستو آپ میرے ہاتھ میں یہ ٹوپی دیکھ رہے ہیں تو اس سے کچھ پہلے ہم نے یہ جو کپاس کی نکڑی وغیرہ ہیں کچھ کاٹی ہیں یہ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے پیچھے یہ کچھ کاٹ لی ہیں تو ابھی یہ ہم کاٹ رہے ہیں تو یہ ابھی پھر بھی کاٹتے ہیں تو یہ میرے لیفٹ سائڈ پہ بھی کپاس کھڑی ہے یہ تو اس کو نہیں کاٹیں گے تو جو یہ خالی ہو چکی ہے جس میں کپاس کی بالکل ختم ہو گئی ہے وہ ہم لکڑی اس کو کاٹ رہے ہیں تو یہ ہم شروع کرنے والے ہیں تو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری گزارش ہے دوستوں سے یہ ہے کہ جو دوست چینل پہ نئے آئے ہیں وہ چینل سبسکرائب کر لیں اور اگر ویڈیو پسند آ جائے تو دوستوں آپ نے ویڈیو کو لائک لازمی کر دینا ہے تو دوستو یہ کام اتنا آسان تو نہیں ہے بہت مشکل کام ہے یہ جو ٹوکی ہوتی ہے اس کو چلانا بہت مشکل کام ہے آپ یقین مانیں کہ ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے ہیں چلا چلا کے تو یہ بہت مشکل کام ہے تو آپ یہ میں سٹارٹ کرنے لگا ہوں پہلے کچھ ہم نے یہ کاٹی ہیں تو آپ یہ بھی کاٹ رہے ہیں تو میرا دوست ایک وہ کاٹ رہا ہے آپ کو نظر آ رہا ہوگا تو اب میں بھی شروع کرتا ہوں تو میرے ساتھ رہنا ہے تو آئیے چلتے ہیں آئیے لائک کر دو لائک یار لائک کر دو